अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम सामाईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपको अपने चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन में खुशामदीद कहती हूँ और दुआ करती हूँ अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे और आप पर अपनी हजार रहमतें बारिश की तरह बरसाए। सामाईन, आज मैं आपके साथ जिलहज के पहले जुमातुल मुबारक का वजीफा शेयर करूंगी, जो कि बहुत ही मुजर्रिब और आसान है। इस वजीफे की बहुत ही फजीलत और बरकत हैं। ये बहुत ही बाबरकत और आजमाया हुआ अमल है। आप इस वजीफे को करके तो देखें, अल्लाह पाक आप पर किस तरह मेहरबान होता है, ये आप खुद अपनी आंखों से देखेंगे इंशाअल्लाह। आज का वजीफा उन तमाम लोगों के लिए है जो चाहते हैं कि उनके रिज़्क की तंगी खत्म हो जाए, उनके कारोबार की तंगी खत्म हो जाए, मुआशी तंगी खत्म हो जाए, उनका कारोबार वसी और कुशादा हो जाए, रिज़्क में फरावानी हो, कारोबार में खैर बरकत हो, तमाम घर के जो लड़ाई झगड़े हैं, घरेलू झगड़े हैं, वो खत्म हो जाएं, हर तरह के हादसात से वो महफूज रहे, हर तरह के आफात से महफूज रहे, आसमानी और जमीनी आफात से महफूज रहे, तो वो लोग इस अमल को, इस वजीफे को कर सकते हैं। इसके अलावा आप इस अमल को, इस वजीफे को नौकरी के लिए भी कर सकते हैं, किसी खास मकसद को हासिल करने के लिए, किसी काम में कामयाबी हासिल करने के लिए भी आप इस अमल को, इस वजीफे को कर सकते हैं। इस अमल की बरकत से, इस वजीफे की बरकत से अल्लाह तबारक व तआला आपकी गैबी मदद फरमाएगा, आपको गैबी खजानों से अता करेगा और आपको इतना अता करेगा कि आपको समझ नहीं आएगी कि रिज्क दौलत हमारे पास आ कहां से रहा है। अल्लाह तबारक व तआला जब इंसान को देता है, जब इंसान पर अल्लाह की नजरे करम होती है, तो फिर अल्लाह तबारक व तआला इंसान को बेबहा अता करता है, उसकी सोच से भी ज्यादा अता करता है। तो आप इस अमल को, इस वजीफे को जुम्मतुल मुबारक वाले दिन लाजम करें, क्योंकि ये बहुत ही बाबरकत महीना है, जिलहज का महीना है और जिलहज के पहले 10 दिन तो होते ही बहुत ही बाबरकत हैं, बहुत ही पावरफुल होते हैं। इन दिनों में आप अल्लाह तबारक व तआला से सच्चे दिल से जो भी मांगेंगे, अल्लाह तबारक व तआला आपको जरूर अता करेगा। अगर आपके हक में बेहतर हुई तो अल्लाह तबारक व तआला आपको हर चीज से नवाजेगा इंशाअल्लाह। ये बहुत ही बाबरकत महीना है और हम सब मुसलमानों को अल्लाह तबारक व तआला का लाख लाख दफा शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्लाह तबारक व तआला ने इस पाक और बाबरकत महीने को पर दोबारा नाजिल किया है। हमारी जिंदगी में एक दफा फिर अल्लाह तबारक व तआला ने ये बाबरकत महीना नाजिल हम पर फरमाया है। हम सबको अल्लाह तबारक व तआला का करोड़ों दफा शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्लाह तबारक व तआला ने इस पाक और बाबरकत महीने में सुन्नत इब्राहिमी के साथ जो बंदा अल्लाह तबारक व तआला का जिक्र करता है, रब्बे करीम उसकी हर दुआ को सुनता है और कबूल फरमाता है। बेशक अल्लाह तबारक व तआला समीउल बसीर है, वो हर चीज को देखता है, सुनता है और हर वो चीज इंसान को अता करता है जो इंसान के हक में बेहतर होती है। तो आप इस अमल को, इस वजीफे को लाजम करें, इंशाअल्लाह आपको फायदा जरूर होगा। तो चलें, आपका वक्त जाया किए बिना हम अपने मकसद की तरफ चलते हैं। वजीफा जिक्र करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरी वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन को सब्सक्राइब नहीं किया, वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद घंटी के बटन को दबा दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। वजीफा करने का तरीका अच्छी तरह सुन लें और समझ लें। आपने जुम्मतुल मुबारक वाले दिन फजर की नमाज से लेकर इशा की नमाज तक आपके पास टाइम होगा, यानी जो जुम्मतुल मुबारक का दिन है वो सारा दिन आपके पास होगा। आपने जुम्मतुल मुबारक वाले दिन किसी भी वक्त, किसी भी टाइम, किसी भी नमाज के बाद या चलते फिरते, उठते बैठते, काम करते, लेट कर भी आप इस अमल को, इस वजीफे को कर सकते हैं। जो खवातीन खाना वगैरह बनाती हैं वो खाना बनाते भी इस अमल को, इस वजीफे को कर सकते हैं, यानी आप इस अमल को हर हालत में कर सकते हैं। इस अमल को खवातीन अपने खास अयाम में भी कर सकती हैं। आपने चलते फिरते, उठते बैठते कसरत से इस अमल को, इस वजीफे को करना है। लाखों की तादाद में, हजारों की तादाद में आप इस वजीफे को कर सकते हैं। ये वजीफा क्या है और इसे करना कैसे है, ये भी तवज्जो से सुन लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या बासितु या फत्ताहु या करीमु। या बासितु
یا فتاح یا کریم. آپ نے اللہ کے ان تینوں ناموں کو اکٹھا پڑھ کر ایک تصور کرنا ہے اور اسی ترتیب سے اسی طریقہ کار سے آپ نے کثرت سے لاکھوں کی تعداد میں ہزاروں کی تعداد میں آپ نے اس عمل کو اس وظیفے کو کرتے رہنا ہے. سارا دن آپ اس عمل کو اس وظیفے کو اپنی زبان پر جاری رکھیں. آپ نے اللہ کے ان تینوں ناموں کو اکٹھا پڑھ کر ایک تصور کرنا ہے. جس ترتیب سے جس طریقہ کار سے میں آپ کو بتا رہی ہوں بالکل اسی ترتیب سے آپ نے اللہ کے صفاتی نام پڑھنے ہیں. یا باسطو یا فتاح یا کریم, یہ ایک مرتبہ ہو گیا. یا باسطو یا فتاح یا کریم, یہ 2 مرتبہ ہو گیا. اسی طرح آپ نے اللہ کے ان ناموں کا ورد کرنا ہے. اول آخر آپ نے 11 مرتبہ درود ابراہیمی لازم پڑھنا ہے. اور یاد رکھیں جس دعا کے جس وظیفے کے اول آخر آپ درود ابراہیمی پڑھ لیتے ہیں وہ دعا ڈائریکٹلی خدا تعالیٰ کے پاس آپ کی چلی جاتی ہے. فرشتے اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ مولا اس بندے نے تیرے نبی پر درود بھیج کر تجھ سے مانگا ہے, مولا اپنے نبی کے صدقے اس بندے کو عطا کر دے. جب فرشتے ہمارے لیے دعائیں کریں گے تو انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی اپنے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ہمیں ہر وہ چیز عطا کرے گا جو ہمارے حق میں بہتر ہوگی. تو آپ نے اس عمل کو اس وظیفے کو کرنا ہے. اول آخر آپ نے 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے. ایک تو جمعے کا دن ہوگا, اوپر سے جب آپ درود ابراہیمی پڑھیں گے تو اس کی فضیلت ڈبل ہو جائے گی, کیونکہ جمعہ المبارک کے دن جب ہم درود پاک پڑھ کے اللہ سے کچھ مانگتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالی ہمیں ضرور عطا کرتا ہے. دوسرا فائدہ درود پاک کا یہ ہے کہ جب ہم درود پاک پڑھتے ہیں تو فرشتے ہمارا یہ تحفہ لے کر آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں پیش ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, آپ کے امتی نے آپ کے لیے یہ تحفہ بھیجا ہے. تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام آگے سے مسکرا دیتے ہیں. بہت ہی بڑی خوش قسمتی کی بات ہے ہم سب مسلمانوں کے لیے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام ہماری وجہ سے مسکرائیں. یہ ہم سب کے لیے بہت ہی خوشی کی بات ہے. آپ نے یہ کرنا ہے, اس وظیفے کو کرنا ہے. اول آخر درود پاک پڑھ کے آپ نے اللہ سے مانگنا ہے, نبی کا صدقہ دے کر مانگنا ہے. انشاءاللہ اللہ آپ کو ضرور عطا کرے گا. دعا آپ نے اس طرح مانگنی ہے کہ مولا میرے ہر مسئلے کو, ہر مصیبت کو, ہر پریشانی کو اپنے نبی کے صدقے حل فرما. ہمارے کاروبار میں خیر و برکت عطا فرما. ہمارے رزق کو وسیع و کشادہ کر دے. مولا ہمیں اپنے غیبی خزانوں سے عطا کرنا. غربت تنگ دستی کو ختم کر دے. ہمیں کبھی کسی کا محتاج نہ کرنا. مولا ہمیں جب بھی عطا کرنا. مولا ہمیں جب بھی ضرورت پڑے اپنے خزانے سے عطا کرنا. ہمیں کسی کے آگے ہاتھ نہ پھیلانا پڑے. اس کے علاوہ آپ اس طرح بھی دعا کر سکتے ہیں کہ مولا ہمیں ہمارے ہر کام میں, ہر نیک مقصد میں کامیابی عطا فرما. جو لوگ نوکری کے خواہش مند ہیں وہ اللہ سے دعا کریں کہ مولا ہمیں نیک اور حلال کا ذریعہ عطا فرما, جس سے ہم نیک اور حلال کا رزق کما سکیں اور اپنے بال بچوں کو حلال کا رزق کھلا سکیں. مولا ہمارے تمام مسائلوں کو حل کر دے, تمام مسئلوں کو حل کر دے اور ہم پر اپنی رحمتوں کی بارشیں برسا. ہماری زندگیوں کو جنت بنا دے اور ہمیں پنجگانہ نماز پڑھنے والا بنا دے. ہمیں ایسا بنا دے کہ تجھے پسند آ جائیں. مولا ہمیں عاشق رسول بنا. اس طرح آپ نے اللہ سے جب رو رو کر گڑ گڑا کر دعائیں مانگنی ہے تو اللہ تبارک و تعالی نے آپ کی ہر دعا کو ضرور سننا ہے. اور جمعہ المبارک کا دن جو ہوتا ہے وہ ہفتے بھر کے دنوں میں سے افضل ترین دن ہوتا ہے. اس دن آپ نے غسل کرنا ہے, پاک صاف ہونا ہے, کپڑے پہننے ہیں اور آپ نے جمعے کے دن اس عمل کو, اس وظیفے کو کرنا ہے. انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی آپ پر ضرور مہربان ہوگا اور آپ پر اپنی رحمت کا سایہ ہمیشہ قائم و دائم رکھے گا. اور یاد رکھیں جب بھی اللہ سے آپ نے جو بھی مانگنا ہے جمعہ المبارک والے دن نبی کا صدقہ دے کر مانگے. اور پھر دیکھیں اللہ پاک آپ کو کس طرح اس چیز سے نوازتا ہے. جب نبی کا صدقہ دے کر آپ اللہ سے کچھ مانگیں گے تو اللہ آپ کو ضرور عطا کرے گا. انشاءاللہ آپ اس عمل کو لازم کریں, انشاءاللہ آپ کو فائدہ ضرور ہوگا. یہ ذی الحج کا مہینہ ہے اور ذی الحج کے مہینے میں جب آپ نے اللہ کو نبی کا صدقہ دے کر مانگنا ہے انشاءاللہ آپ کو ضرور عطا کرے گا. تو یہ تھی ذی الحج کے پہلے جمعہ کی فضیلت و برکات, وظیفہ و فوائد جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں. امید کرتی ہوں آپ کو میری ان تمام باتوں اور وظائف کی اچھی طرح سمجھ آ چکی ہوگی. اگر آپ کو میری کسی بات کی سمجھ نہ آئے تو آپ کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں, ہم آپ کی رہنمائی ضرور کریں گے. اس کے علاوہ اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئے تو کمنٹ باکس میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا, اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوگی. آخر میں اللہ سے دعا ہے اللہ ان تمام باتوں پر مجھے اور آپ تمام سامعین کو عمل کرنے اور دوسروں کے ساتھ صدقے کی نیت سے شیئر کرنے کی توفیق دے, پنجگانہ نماز پڑھنے کی توفیق دے, صراط مستقیم کے راستے پہ چلنے کی توفیق دے اور اس دفعہ سنت ابراہیمی کو پورا کرنے کی توفیق دے. آمین.
اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو ضرور دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔